अस्सलाम वालेकुम। कुछ दिन से हम देख रहे हैं कि हॉट टॉपिक चल रहा है ख़वातीन की आज़ादी का। आज़ादी मार्च भी हो रहा है और जगह जगह बैनर्स उठा के हमारी ख़वातीन बहनें जो हैं वो एहतजाज कर रही हैं कि हमें आज़ादी चाहिए, हमारे हकूक़ दिए जाएँ। मैंने कुछ वीडियोस देखी हैं और मेरा इनसे एक क्वेश्चन है, बल्कि आप सबसे क्वेश्चन है, ख़ास तौर पे उनसे जो आज़ादी मार्च करने के लिए बाहर निकली हैं, छोटे छोटे कपड़े पहन के सड़कों पे डांस कर रही हैं और बेखुदा किस्म के नारेबाजी कर रही हैं। किस किस्म की आज़ादी इनको चाहिए? इनको भी आज़ादी की ज़रूरत है। ये तो ऑलरेडी एक बेजा आज़ादी का नतीजा है। सड़कों पे डांस करना और नाउज़ बिल्ला अल्लाह और उसके रसूल को मुखातिब करके अजीब किस्म की नारेबाजी करना, जो कि किसी सूरत में भी हमारे कम से कम इस्लामी मुल्क में तो ये बर्दाश्त नहीं है। और बीइंग अ मुस्लिम हमें ख़ुद सुन के शर्म आती है। हम ख़ुद भी ख़वातीन हैं। हमारे बच्चे हमसे क्वेश्चन करते हैं कि ये किस किस्म का मुल्क है, ये किस किस्म के ख़वातीन के हकूक़ ये मांग रही हैं। हकूक़ तो आपको 1400 साल पहले ही मिल गए थे। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ख़वातीन ने तो उनके साथ जंगों में भी शिरकत की है, ज़ख्मियों को पानी पिलाया है, शहीदों की मदद की है, मुजाहिदीन के साथ मिलके उन्होंने काम किया है। तो आज़ादी तो इनको 1400 साल पहले मिल चुकी थी। अब इनको कौन सी आज़ादी चाहिए आखिर? और मज़े की बात यह है कि आज़ादी के लिए बात कौन सी ख़वातीन कर रही हैं जिनके पास ऑलरेडी आज़ादी है। बात करनी है हकूक़ के बारे में तो उनके लिए बात करें ना, जो सुबह से शाम तक घरों में काम करती हैं और उनके शोहर नशा करते हैं, उनकी मार पीट उन पे करते हैं, उनके बच्चों को पढ़ने की इजाज़त नहीं है, या उनके लिए आवाज़ उठाएं जो ऐसे पसमानदा इलाकों में रहती हैं अपने ही पाकिस्तान के, जहाँ पे उनको बेसिक जो उनकी ज़रूरियात हैं उससे महरूम किया जाता है। उनको स्टडी करने की परमिशन नहीं है, ठीक है, उनको उनके बेसिक नीड्स उनको नहीं मिलती हैं, जिन पे जुल्म होता है, मार पीट की जाती है। आए दिन पता चलता है इसकी बाजू टूट गई, जिनके घरों में चूल्हे फाड़ फाड़ के औरतों को मार दिया जाता है, तशद्दुद किया जाता है, तेज़ाब फेंका जाता है। आवाज़ उठानी है तो उनके लिए उठाएं। आप लोगों के पास तो ऑलरेडी हकूक़ मौजूद हैं। और प्लीज़ ये जो है ना, ये प्रोपेगेंडा बंद करें। हम ख़वातीन इतनी भी मज़लूम नहीं है। कभी यूरोप की ख़वातीन से बैठ के बात कीजिएगा। एक दफ़ा मेरा उनसे बात करने का मौका मिला तो उन्होंने हमें कहा कि आप लोगों को तो यहाँ पे फुल टाइम मौज मिली हुई है, किस चीज़ की कमी है? आप लोग बसेस में सफ़र करते हो, आपको सीट नहीं मिलती तो जितने वहाँ पे मेल हजरात होते हैं वो खड़े हो जाते हैं, आप बैठ जाएं। ख़वातीन को सीट दी जाती है, मर्द खड़े हो जाते हैं, ठीक है। आप कहीं ऐसी जगह पे जा रहे हो, आप सामान नहीं उठा सकते तो आपको मर्द मिल जाएंगे हेल्प करने के लिए। आप यूरोप वाली साइड पे चले जाएं या किसी और कंट्री, इवन के मलेशिया वाली साइड पे ही सिर्फ चले जाएं, वो इस्लामिक कंट्री है, वहाँ पे कोई मेल हेल्प करता है? नहीं करता। कोई अपनी सीट छोड़ता है? नहीं छोड़ता। डरे उस दिन से जिस दिन हमारे आदमी, हमारे मर्द सड़कों पे निकल आए अपने हकूक़ के लिए और हमारे ख़िलाफ़ बोलने लग गए, और बोलने लग गए कि हमारी जेब, हमारी कमाई, हमारी मर्ज़ी। फिर हम क्या करेंगे? अगर थोड़ा बहुत आके मर्द आपसे थोड़ा सा डांट डपट कर लेते हैं, सख्ती से बात कर लेते हैं, तो थोड़ा इग्नोर करें, थोड़ा बर्दाश्त करें। आपका हस्बैंड है, आपका भाई है, आपका बाप है, आपका बेटा है, यही रिश्ते हैं ना जिनको आप घर में बर्दाश्त कर रहे हैं, ठीक है। और यही तो आपके घर की रौनक है। बाहर के मर्दों को तो आप नहीं बर्दाश्त कर रहे ना, जिन्होंने आपके हकूक़ को सल्ब किया हुआ है। यही कुछ 4 रिश्ते हैं ना। बाप है, वो आपको कमा के दे रहा है, आपका शोहर है, वो आपकी खातिर सुबह से धक्के खाता है। अगर एक दरमियाने तबके का है, कभी आप देखिएगा बाहर कैसे कैसे लोगों को कमाई के लिए वो बर्दाश्त करते हैं। एक अगर बिजनेसमैन भी बंदा है, हाई सोसाइटी का है, वो भी अगर बाहर जाता है तो उसने भी लेबर को बर्दाश्त करना। सारा दिन 100 किस्म की चीज़ें होती हैं जो देखनी होती हैं, ठीक है। वो ये थोड़ा होता है कि वो बाहर जाते हैं और बाहर पैसे पड़े होते हैं और उठा के ले आए आप लोगों के लिए, और आप लोगों को डांटना डपटना शुरू कर दिया और आपने कहा हमारे पे जुल्म होता है। कभी बैठ के फेसबुक की खाली खोल के देख लीजिएगा, इंस्टा खोल के देख लीजिएगा, हम ख़वातीन वहाँ पे क्या कर रही हैं। सारा दिन फारग बैठ के खाने की तस्वीरें पोस्ट हो रही हैं, ये बताया जा रहा है आज ये शॉपिंग की है, आपके घर में ये चीज़ है या नहीं है, मेरे बच्चे ने आज ये किया, तुम्हारे ने किया या नहीं, मेरी तरफ गुड न्यूज़ है, ऐसे है वैसे है। कभी सोचा है कि मर्द इस तरह की बातें करते हैं वहाँ बैठ के? चलें, करते भी होंगे, लेकिन आपके लिए तो कमा के लाते हैं ना। कम से कम आपको तो ठीक ठाक रखा हुआ है ना, आपको तो अपनी 4 दीवारी से बाहर नहीं निकलना पड़ रहा है ना कमाने के लिए, सही है। आप लोग तो सारा दिन बैठ के फेसबुक पे पोस्टें चढ़ा रहे हैं, इस तरह कर रहे हैं, उस तरह कर रहे हैं। हकूक़ मांगने हैं तो उनके लिए मांगे ना जिन पे जुल्म हो रहा है। आप लोगों के पास तो सब कुछ है। और ये जो बात करते हैं ना, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी,
ٹھیک ہے، وہ مائیکل جیکسن کو دیکھ لینا، کتنی دنیا جہاں کی دولت اس کے پاس موجود تھی، تو اس کے جسم پہ یا اس کی زندگی پہ اس کا بس چلا، اپنی وہ سرجری کروا لی، ہر چیز کروا لی، موت کو روک سکا؟ آپ میں سے کسی بھی موت کا ٹائم آ گیا کسی بھی خاتون کی، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو روک لیں گی؟ یا اللہ نہ کرے کسی پہ بھی ایک لکوہ کا یا فالج کا اٹیک آ جائے تو منہ کی ایک پوری شیپ بدل جائے گی، ٹھیک ہے، چند سال کے بعد بال سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جتنے مرضی رنگ لیں پھر وائٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ ان چیزوں کو روک لیں گے؟ جب آپ کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ ہی بس نہیں چل رہا تو جسم پہ کیا آپ کی مرضی چلے گی؟ ٹھیک ہے، اور اگر آپ اپنے شوہر کے خلاف یہ نعرے بازی کر رہے ہیں تو اللہ پاک نے آپ کو اپنے شوہر کے لیے کھیتیاں بنائی ہیں، آپ لوگوں کے جوڑے کیوں بنائے ہیں؟ اسی لیے تو بنائے ہیں، اسی لیے یہی تو خوبصورتی ہے شادی کی، کہ آپ ایک دوسرے کو برداشت کرو، ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز سے رہو، ٹھیک ہے، اور یہ اور مردوں کی بھی اس میں کچھ غلطیاں ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا اچھے طریقے سے اپنی بیویوں کے ساتھ رہیں، ان کے کیا کہتے ہیں اپنے فضول قسم کی ہر چیز کا غصہ ان پہ نہ اتاریں، ٹھیک ہے، تھوڑا سا آ کے خواتین کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں، ان کی بھی پرابلم سنیں، ان کو بھی پیار محبت کی ضرورت ہے۔ یہ جس طرف ہمارا معاشرہ چل گیا ہے نا، ہماری مرد اور خواتین جس طرف جا رہے ہیں، اس وجہ سے ہماری طلاق کی شرح بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی ہے۔ طلاق کیوں ہو رہی ہیں؟ سب سے زیادہ جو ہے نا وہ ایک تو ہمارا جو بالکل ہی لوئر طبقہ ہے، اس میں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جو میں نے قریب سے دیکھی ہے وہ میں تو دیکھ کے حیران رہ گئی ہوں کہ جو ہماری خواتین ہیں وہ انہوں نے موبائل رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ خاص طور پہ جو گھروں میں کام کرنے والی ہیں وہ ہسبینڈ بھی ہے، دو کے ساتھ ان کے کیا کہتے ہیں افیئر چل رہے ہیں، اسی طرح مردوں کا حال ہے، وہ بیویوں کو کیا کہتے ہیں ان پہ ظلم ہو رہے ہیں، مار رہے ہیں، ان کو پیٹ رہے ہیں، ٹانگیں توڑ رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، ایسے نہیں کرنا ویسے نہیں کرنا، اور باہر وہ پتہ نہیں کیا کیا کرتے پھر رہے ہیں، صحیح ہے، اس وجہ سے تو ہماری طلاق کی شرح بہت بڑھ گئی ہے۔ اسی طرح ہمارا جو ایک بہت اپر کلاس طبقہ ہے اس میں بھی یہی ہوتا ہے، خواتین کہتے ہیں میں اس کو کیوں برداشت کروں، اور ہمارا جو مڈل کلاس طبقہ ہے اس میں کیا ہو رہا ہے؟ مجھے ساس کی بات برداشت نہیں ہے، مجھے نند کی بات برداشت نہیں ہے۔ اللہ کی بندیوں، اگر آپ کی اپنی ماں ہوتی تو آپ کیا کرتے؟ میں نے کافی لڑکیوں کو، کافی خواتین کو دیکھا ہے جو اس بات پہ ناراض ہو کے بیٹھی ہوتی ہیں، اس بات پہ سر پکڑ کے بیٹھی ہوتی ہیں کہ میری ساس تو میرے لیے عذاب ہے، ایسی ہے ویسی ہے۔ ارے اس کو ماں کی جگہ سمجھ کے دیکھو تو آپ دیکھو گے ہسبینڈ آٹومیٹکلی آپ کی طرف جو ہے نا وہ آپ کو کیئر کرے گا، آپ کے حقوق پورے کرے گا۔ جب آپ جو ہے نا اس کے رشتہ داروں کو دینا شروع کرو گے نا محبت، کیئر، کیا کتنا عرصہ کوئی آپ سے لے لے گا؟ دل میں جگہ بنا کے دیکھیں، سارا کچھ اچھا ہو جائے گا، سارا کچھ سیٹ ہو جائے گا، اتنا نیگیٹو مائنڈ لے کے نہ چلیں، صحیح ہے۔ اور ایک چیز جس نے مجھے بڑا مایوس کیا ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے کہ ہماری ڈریسنگ بڑی دن بہ دن خراب ہوتی جا رہی ہے، بالکل ہماری ڈریسنگ کا کوئی حال نہیں رہا، جس میں تھوڑا بہت کردار ہمارا ہے اور تھوڑا بہت کردار ہمارے ڈیزائنر حضرات کا ہے۔ ایسے ڈریسز مارکیٹ میں آ گئے ہیں کہ وہ کم سے کم ہم اپنی بچیوں کو نہیں پہنا سکتے، ٹھیک ہے، تو جب ہم اس طرح کی ڈریسنگ کر کے باہر نکلتے ہیں نا تو پھر وہ آپ آگے سمجھدار ہیں کہ کس طرح ہم مردوں کو اپنی طرف جو ہے نا وہ راغب کر رہے ہیں۔ جب ہماری اس طرح کی ڈریسنگ ہوگی نا تو آلریڈی لوگ ہمیں دیکھیں گے، ایک نیچرل بات ہے، نظریں اٹھیں گی، ہمیں اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اپنی، میں کوئی کسی کو میں پن پوائنٹ نہیں کر رہی کہ وہ لازمی اپنا دوپٹہ لے کے نکلیں یا اپنی چادر لپیٹیں، وہ جس کا جیسے دل کرے وہ اس طرح کرے، لیکن کم سے کم تھوڑا سا اپنے آپ کو کور کر لیں، تھوڑا سا، کیونکہ جو عورت ہے، عورت کا مطلب ہی چھپی ہوئی چیز ہے، ٹھیک ہے، تو ہمارا وقار اسی چیز میں ہے کہ ہم تھوڑا سا اپنی ڈریسنگ کی طرف بھی توجہ دیں، صحیح ہے، اور تھوڑا سا جو ہے نا وہ قرآن پاک اللہ نے ہماری لائف کے لیے ایک مینول بنایا ہے، صحیح ہے، جس کو ہم نے بند کر کے رکھ دیا ہے صرف چومنے چاٹنے ختم درود دلانے کے لیے، صحیح ہے، یا ایک آدھ دفعہ پڑھ لیا یا رمضان کی رمضان پڑھ لیا۔ ہماری لائف کی گاڑی اس ٹائم تک صحیح نہیں چل سکتی جب تک ہم اس مینول کو اچھے طریقے سے نہیں پڑھ لیں گے۔ ہم گھر میں کوئی مشین بھی لاتے ہیں نا چھوٹی موٹی، ایون کہ بچے کا کوئی کھلونا بھی لاتے ہیں تو اس کا مینول پڑھ لیتے ہیں کہ ہم اس کو کہیں غلط طریقے سے استعمال تو نہیں کر لیں گے، کچھ الٹ تو نہیں ہو جائے گا یا جل تو نہیں جائے گی، تو اتنی بڑی ہماری لائف ہے، اتنی اس میں کریٹیکل چیزیں ہیں، تو ہمیں تھوڑا سا مینول پڑھ لینا چاہیے کہ ہمیں اس میں کیسے چلنا ہے، کس طریقے سے چلنا ہے، ٹھیک ہے، تو جب ہم پڑھ لیں گے نا تو ہمیں پتہ چل جائے گا ہمارے حقوق کتنے ہیں، ہمیں کہاں کس طرح کے اسلام نے ہمیں رائٹس دیے ہیں، ٹھیک ہے، اور
ہماری لمٹس کیا ہیں، ہمیں کیسے ان لمٹس کے ساتھ رہنا ہے، اور ہمارے جو مردوں کے کیا حقوق ہیں، عورتوں کے کیا حقوق ہیں، ہم پہ کیا فرض ہے، ہم نے کیسے لائف کو لے کے چلنا ہے، ہم نے کیسے حق پورے کرنے ہیں، ہم نے کیسے فرائض سر انجام دینے ہیں، وہ ساری چیزیں ہمیں وہاں سے یہ ہمارا جو حالات چل رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، جو ہم پہ عذاب آ رہے ہیں، ہمیں جو مشکلات آ رہی ہیں، ہماری جو طلاقیں ہو رہی ہیں، ہماری جو بچیاں محفوظ نہیں ہیں، ہمارے جو ریپ ہو رہے ہیں، ہمارے گینگ ریپ ہو رہے ہیں، ایسے ہو رہا ہے ویسے ہو رہا ہے، یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ہمارے مینول سے دور ہونے کا نتیجہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑا سا جو ہماری لائف کا مینول ہے نا اس پہ توجہ دیں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، سب کچھ۔ تو خالی ایک عورت مارچ جو آج کل ہو رہا ہے اس کی بنا پہ باقی ساری عورتوں کو خدا کے لیے جو ہے نا وہ قصوروار نہ ٹھہرائیں، نہ سب کو ایک جیسا سمجھیں۔ تھینک یو سو مچ۔